الله أكبر الله أكبر الله أكبر سن 1875 عیسوی میں حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلات والسلام کے والد ماجد حضرت مرزا غلام مرتضیٰ صاحب نے اپنی زندگی کے آخری دنوں میں قادیان میں ایک جامع مسجد تعمیر کرنے کا فیصلہ کیا اور قادیان کے بیچوں بیچ اونچی جگہ پر ایک وسیع زمین خرید کر مسجد کی تعمیر شروع کروائی۔ اس مسجد کا نام مسجد اقصی رکھا گیا۔ خدائی تحریک اور تصرف سے ہونے والی اس ابتدائی تیاری کو اس وقت کے نادان اور کم عقل لوگوں نے اس کام کو فضول امر سمجھا، مگر انہیں کیا معلوم کہ مشیت ایزدی سے اس گمنام بستی سے وہ شمع ہدایت روشن ہونے والی تھی جس کی کرنیں اور لمعات اس کار گمنامی سے نکل کر دور دور تک پہنچنی تھی۔ مسجد اقصی سن 1875 عیسوی کے آخری دنوں میں تعمیر ہونی شروع ہوئی اور جون سن 1876 عیسوی میں پائے تکمیل کو پہنچی۔ مسجد کا کام تقریباً پورا ہو چکا تھا کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے والد ماجد کی وفات ہوئی۔ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام بیان فرماتے ہیں کہ آپ کے والد صاحب نے یہ وصیت کی تھی کہ مسجد کے ایک گوشے میں میری قبر ہو تا خدائے واحد کا نام میرے کانوں میں پڑتا رہے، کیا عجب کہ یہی ذریعہ مغفرت ہو۔ چنانچہ آپ کی وصیت کے مطابق آپ کے والد صاحب کی تدفین مسجد اقصی کے صحن کے اسی گوشے میں جہاں انہوں نے کھڑے ہو کر نشان کیا تھا عمل میں آئی۔ جب قادیان میں یہ مسجد اقصی تعمیر ہوئی تو یہ ایک عالیشان مسجد تھی۔ مسجد اقصی کا گنبد بھی مغلیہ طرز کی تعمیر کا تھا، ساتھ اس کے ہر کونے میں چار مینار تھے جو اس کی خوبصورتی میں اضافہ کر رہے تھے۔ اس مسجد میں کم و بیش 200 آدمی باجماعت نماز ادا کر سکتے تھے۔ سن 1889 میں جماعت احمدیہ کا قیام ہوا تو لوگ کثرت سے قادیان آنے لگے اور یہ مسجد نمازیوں کے لیے تنگ ہونے لگی۔ چنانچہ سن 1900 عیسوی میں مسجد کا صحن مشرق کی طرف اس قدر وسیع کرنے کی ضرورت محسوس ہوئی کہ حضور کے والد ماجد کی قبر مسجد کے صحن میں آ گئی۔ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کے دور میں اس پہلی توسیع سے مسجد میں 2000 نمازیوں کے لیے جگہ میسر آ گئی اور سن 1910 عیسوی تک یہ مسجد اسی حالت میں رہی۔ اسی مسجد کے صحن میں منارۃ المسیح واقع ہے جس کی بنیاد حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے میں رکھی گئی، جس کی تعمیر خلافت ثانیہ میں پائے تکمیل کو پہنچی۔ مسجد اقصی قادیان کی بہت سی خصوصیات میں سے ایک یہ ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام اسی مسجد میں پنج وقتہ نمازیں ادا کیا کرتے تھے۔ خاص طور پر مسجد مبارک کی تعمیر سے قبل آپ علیہ الصلاۃ والسلام اسی مسجد میں نمازیں ادا کیا کرتے تھے اور ذکر الہی میں مشغول رہا کرتے تھے۔ مسجد اقصی قادیان کو یہ شرف بھی حاصل ہے کہ اس مسجد کے قدیمی حصے کے درمیانی محراب میں حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے 11 اپریل سن 1900 عیسوی کو عید الاضحیٰ کے موقع پر عربی زبان میں فی البدی خطبہ عید ارشاد فرمایا، جو خطبہ الہامیہ کے نام سے موسوم ہے۔ اسلام کی نشت ثانیہ کی بنیاد آسمانی فیصلے کے مطابق اسی مسجد اقصی قادیان میں دسمبر سن 1891 میں رکھی گئی۔ یہ ایک تاریخ ساز موقع تھا
جب سب سے پہلا جماعت احمدیہ کا تاریخی اجتماع اور پہلے سالانہ جلسہ کا آغاز اسی مسجد سے ہوا۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کے بعد خلافت احمدیہ کی روحانی قیادت میں جماعت احمدیہ عظیم الشان ترقیات کی منازل طے کرتی رہی۔ چنانچہ سن 1910 میں خلافت اولیٰ کے دور میں اس مسجد اقصی قادیان کی اثر نو توسیع عمل میں آئی۔ مسجد اقصی قادیان کی تیسری مرتبہ توسیع 1938 عیسوی میں حضرت خلیفۃ المسیح الثانی رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں ہوئی اور مسجد کو جنوبی جانب بڑھایا گیا اور یہ مسجد اپنی وسعت کے اعتبار سے پہلے سے دو چند ہو گئی۔ 7 جنوری سن 1938 عیسوی کو اس مسجد میں سیدنا حضرت خلیفۃ المسیح الثانی رضی اللہ تعالی عنہ نے خطبہ جمعہ ارشاد فرمانے کے لیے پہلی بار لاؤڈ سپیکر کا استعمال فرمایا اور یہ تاریخ ساز واقعہ بھی اسی مسجد میں رونما ہوا۔ سن 1944 عیسوی میں سیدنا حضرت خلیفۃ المسیح الثانی رضی اللہ تعالی عنہ نے اسی مسجد اقصی قادیان میں مصلح موعود ہونے کا دعویٰ فرمایا۔ سن 1991 عیسوی میں جب حضرت خلیفۃ المسیح الرابع رحمہ اللہ تعالی قادیان دارالامان تشریف لائے تو آپ مسجد اقصی قادیان میں 5 وقتہ نمازیں ادا کرتے رہے اور اسی مسجد اقصی قادیان میں مجالس عرفان لگا کرتی تھیں۔ سن 2005 عیسوی وہ تاریخ ساز سال ہے جب حضرت خلیفۃ المسیح الخامس ایدہ اللہ تعالی بنصرہ العزیز قادیان دارالامان تشریف لائے۔ اس موقع پر حضور انور ایدہ اللہ تعالی بنصرہ العزیز نے 16 دسمبر سن 2005 عیسوی بروز جمعۃ المبارک اپنا خطبہ جمعہ اسی مسجد سے ارشاد فرمایا جو MTA کے ذریعے براہ راست نشر کیا گیا اور یہ پہلا موقع تھا کہ قادیان دارالامان سے خلیفۃ المسیح کا خطبہ براہ راست نشر کیا جا رہا تھا اور پوری دنیا میں مشاہدہ کیا جا رہا تھا۔ حضرت خلیفۃ المسیح الخامس ایدہ اللہ تعالی بنصرہ العزیز کے عہد مبارک میں خلافت احمدیہ 7 سالہ جوبلی کے موقع پر مسجد اقصی قادیان کی چوتھی مرتبہ توسیع ہوئی۔ سیدنا حضور انور ایدہ اللہ تعالی بنصرہ العزیز کی توجہ اور رہنمائی میں ماہرین کی مدد سے مسجد اقصی کے قدیمی حصے کو ریسٹور کرنے کا کام شروع کیا گیا۔ تمام بنیادوں کو اثر نو پائل فاؤنڈیشن کے ذریعہ مضبوط کیا گیا۔ اسی طرح مسجد اقصی قادیان کے صحن سے ملحق حصے میں مسجد کا 3 منزلہ جدید بلاک تعمیر کروایا گیا۔ جس عمارت کو گرا کر مسجد اقصی کی توسیع کی گئی ہے اسے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے عہد میں ایک متعصب اور مخالف نے تعمیر کیا تھا۔ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اس عمارت کے متعلق فرمایا کہ خدا نے مجھے بتایا ہے کہ ایک وقت میں یہ عمارت مسجد کا حصہ بن جائے گی۔ چنانچہ یہ الہی وعدے خلافت خامسہ کے بابرکت دور میں عظیم الشان رنگ میں پورے ہوئے۔ مسجد اقصی قادیان کے جدید حصے کی یہ عمارت 3 منزلہ ہے اور اس میں وسیع و عریض 3 ہال ہیں۔ ہر ہال کا رقبہ 7200 اسکوائر فیٹ ہے۔ یہ وسیع و عریض ہال اسٹرکچرل انجینئرنگ کی ایک خاص تکنیک سے بغیر کسی درمیانی ستونوں کے بنائے گئے ہیں۔ مسجد اقصی قادیان کے جدید حصے میں جانے کے لیے سامنے کی طرف ایک بڑی سیڑھی ہے اور شمالی جانب ایک چھوٹی سیڑھی بنائی گئی ہے۔ مسجد اقصی کی اس وسیع و عریض عمارت میں بیرونی ایلیویشن میں محرابوں کے ارد گرد ماربل لگایا گیا ہے۔
مسجد اقصی قادیان کے جدید حصے کے ساتھ ساتھ اسی دوران مسجد اقصی کی بیسمنٹ کی بھی توسیع عمل میں لائی گئی۔ مسجد اقصی قادیان کے جدید حصے کی تعمیر اور بیسمنٹ کی رینوویشن کا تمام کام دسمبر سن 2010 عیسوی میں پائے تکمیل کو پہنچا۔ خلافت ثانیہ میں تعمیر شدہ مسجد اقصی قادیان کے قدیمی حصے کی چھت، جو لوہے کے گارڈروں اور لکڑی کے بالوں پر مشتمل تھی، خستہ ہو چکی تھی۔ چنانچہ مسجد اقصی قادیان کے اس حصے کی رینوویشن کا کام عمل میں لایا گیا۔ سیدنا حضور انور ایدہ اللہ تعالی بنصرہ العزیز کی ہدایت پر مسجد کی دوسری جانب بھی گنبد بنائے گئے ہیں۔ اسی طرح مسجد اقصی قادیان کے قدیمی حصے کا فرنٹ ایلیویشن بھی تبدیل کیا گیا اور محرابیں بنائی گئیں۔ مسجد کے درمیان میں وسیع و عریض داخلی گیٹ بنایا گیا، جس پر گنبد اور مینار تعمیر کیے گئے۔ آج یہ مسجد اقصی قادیان انتہائی عالی شان اور خوبصورت بن چکی ہے اور توحید باری تعالی کی آواز بلند کر رہی ہے، اور امام الزمان حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی صداقت کی دلیل کا ایک عظیم الشان نشان بن چکی ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اس مسجد کی توسیع کو شوکت اسلام سے تعبیر کرتے ہوئے فرماتے ہیں، خدا تعالیٰ کے فضل و کرم سے قادیان کی مسجد، جو میرے والد صاحب مرحوم نے مختصر طور پر دو بازاروں کے وسط میں ایک اونچی زمین پر بنائی تھی، اب شوکت اسلام کے لیے بہت وسیع کی گئی۔ اللہ اکبر لا الہ